السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامی حضرات, آپ کے سامنے پالنپور کے مشہور ماتم سنانے جا رہے ہیں ہم. یہ وہ ماتم ہے کہ جس کی دھن یا جس کا تال جو بن چکا ہے اور اس کی لکھاوٹ جو ہے وہ لکھنے والے پالنپور کے شاعر سید عابد بابا لال بابا ہیں. اب ایسے ماتموں کو لکھنا وہ بھی ایک ناممکن ہے. تو آئیے دوستو, ہم شروع کرتے ہیں ماتم واویلا سے. فنکار ہیں حمید ایس کمار اور ان کے ساتھی. میرا تیر نوجوانی واویلا گمتی ہے داستان واویلا, واویلا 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 ارے ویلا گمتی ہے داستان واویلا. شہر پر مایا رو کر بہن سے گائے, شہر پر مایا رو کر بہن سے شاملا ہوگا رنگو مہن سے, شاملا ہوگا رنگو مہن سے. لیے جاتی قسمت وطن سے ارمان واویلا, غم کی ہے داستان واویلا. قتل کے اور مہمان بلائے گائے, قتل کے اور مہمان بلائے, بنا تو کھانا نہ پانی پلائے, بنا تو کھانا نہ پانی پلایا, چار کنبے کو پیاسا کھپایا جان واویلا. واویلا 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 ارے ہوئی بیلا غم کی داستان واویلا. سخت دھوپ اور لو کے سرارے گائے, سخت دھوپ اور لو کے سرارے, چھوٹے بچوں کو بھی پیاسے مارے, چھوٹے بچوں کو بھی پیاسے مارے, کرد تھے پانی کے وہ اشارے نادان واویلا. باغ زہرا کا ظالم نے لوٹا گائے, باغ زہرا کا ظالم نے لوٹا, گل بہت کر کے اس دین چھوٹا, گل بہت کر کے اس دین چھوٹا, اے فلک تو بھی ان پر نہ ٹوٹا نشان واویلا. خدایا گائے, ظلم کیسا ہوا گے خدایا,
सजमए प्यास और खंजर दुधारा, सजमए प्यास और खंजर दुधारा। सिंद्र ने हल्क से ये पर चलाया, सोहागी चूड़िया।
منگنے والے دو دن گڑی کے مہمان کوئی لونے شوہا کی بنی کا بندلا شیرا بہادر رومال بنی کا بندلا ہے بنی کا بندلا تو ہے بنی کا بندلا بنی کا بندلا ہاتھ میں جری کے رومال بنی کا بندلا ماڑی میرا امام کیوں مارا جائے ہی جائے رے جائے رے تمہارا جائے ہی جائے رے جائے رے تمہارا جائے ہی ماڑی میرا امام کیوں مارا جائے رے جائے